तिलावत दपारा ज़दावत बेरकाम नवाज शाबास आसिम रजा बाकी हुसैन मेहदी रजा मैसम अब्बास का तगाराशी तिलावत पेश की। कितने अर्से में कितने साल? 23 साल। वो कौन सा इमाम है जिनके 2 बेटे इमाम है? इब्राहिम अलैहिस्सलाम इमाम दे का नबी दे? इब्राहिम अलैहिस्सलाम इमाम दे का नबी दे? नबी दे। सर से तापुस को इमाम वाला तापुस कौन सा? आगा कुम्यो इमाम दे चागत व zaman हज़रत अली अलैहिस्सलाम वो कभी राशि से नबी शाबाश। खाना काबा किसने बनाया? माशाअल्लाह। जो बाबा जी बुलंद सलावत। आमीन ग्रुप ना तिलावत दपारा दावत पेरकाम कशफ ज़हरा बाबा नूर आमना बीबी नजीबा बीबी ता ज़गाराशी तिलावत पेश की। चलो माशाअल्लाह। नमाज में नमाज मय्यत अगर सूरह उमर वाली साहब बांधे वो वाजिब भी समझी। कितने साल का हो? शाबाश। मय्यत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने ऊपर की जानिब किसको खतीब बनाकर भेजा? माशाअल्लाह। पर मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु आमीन ग्रुप ना तिलावत दपारा ज़दावत पेरकाम फैसल अब्बास मजहर अली आकिब हुसैन शाबान अली ता ज़गाराशी तिलावत पेश की।
गुस्ल कितने तरीकों से किया जा सकता है? कौन कौन से? और वुज़ू कितने तरीकों से? शाबाश, 2 तरीकों से। नमाज क्या है? माशाअल्लाह माशाअल्लाह। बाबा ने बोला सलावत। आमीन आखिरी ग्रुप। आमीन आखिरी ग्रुप ता से दावत पे काम महवे ज़हरा सैरा बीबी सवेरा बीबी ता सगारा शी तिलावत करते असल नाम क्या है? हमारे रसूल कितने हैं? हमारे रसूल 313 है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। दुल्हे पुरानी अल्लाहुम्मा हमें आती है मुसीबत तो अल्लाह याद आता है, वरना तो कभी सर सुजदे में हम रखते नहीं। सूरत से तो इंसान नजर आते हैं हम, मगर सीरत से तो मुसलमान हम लगते नहीं। कानों में अजान की बला कैसे आए आवाज, बंद तो कभी टीवी हम करते नहीं। गुनाहों से करो तौबा, क़यामत आने वाली है। दी उन्वान बांधे गजल पेश कौलो दपारा ज़दावत में काम जदी मदरसे तालिबात होता अक्सा बीबी अनीला बीबी लैबा बीबी ता सगाराशी गजल पेश की। नमस्कार के बता देंगे।
माशाअल्लाह जिनके दुआ दे अल्लाह दरबार की खर उम्मीद मोहब्बत सरा आमीन रखी जो आखिरी दफा इंशाअल्लाह दिलो बाद आगाज है तो कुरान हवाले सरा मोमिनान मुनव्वर की इंशाअल्लाह। करम कर खुदाया करम कर करम बहक के नबी ओ अली मोहतरम। करम कर खुदाया करम कर करम बहक के नबी ओ अली मोहतरम। हर एक रंज गम का हो खात्मा बहक के हिजाबे रुखे फातिमा रुखे फातिमा। हरा हो मेरी आरज़ू का चमन बअक्से जमाले इमामे हसन। अता कर मेरे मुज़्तरब दिल को चैन बफ़ैज़े मक़ामे इमामे हुसैन इमामे हुसैन। मुसर्रत से रोशन हो दिल की ज़मीन बहक के रुखे सैयद दो साजिदीन। करम कर खुदाया करम कर करम बहक के नबी ओ अली मोहतरम। बचा हर मरज़ से मुझे रोज़ व शब बहक़े मोहम्मद बबाक़िर लक़ब बबाक़िर लक़ब। मिठारन जो अंदो की सख्तियाँ बदीनार सादे कैदो जहां। करम कर खुदाया करम कर करम बहक़े नबी ओ अली मोहतरम। देखा मुझको हक का हसी रास्ता तुझे मूसा काज़िम का तू वास्ता मेरा क़र्ज़ खुद गैब से कर अदा बएजाज़ दस्ते इमामे रिज़ा। छोड़ा कैद गम से मेरी जिंदगी बता सीर ज़ुहद मोहम्मद तक़ी हो बरसात मुझ पर इनायात की हो बरसात हम पर इनायात की। बहिल में अली दर काबाए नकी। करम कर खुदाया करम कर करम बहक़े नबी हो अली मोहतरम। अता कर अदद पर हमें बरतरी बहक़े इमामे हसन अस्करी। मदद कर मदद खाले के पंजतन मदद कर मदद खाले के पंजतन बमहदी बहादी इमामे ज़मन। करम कर खुदाया करम कर करम
نئے باری استاذ غناباد بیا آغا سے امیر حوالے سرا یزو خبری کی امیر غزل پر دعوت پھر کام نئے باری استاذ اور دکمل گری ہوتا سغاراشی امیر والا غزال پیش کی
قرآن آمین پروگرام حوالے سرا آغای محترم علامہ سید باقر آغا صاحب تا زداوت فرقام سغا تشریف روڑی اور دو مومنین و سننا منور کی درود رسو محمد و آل محمد باندے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری برائے خشنود امامی زمان علیہ السلام ارواحون له الفدا باواز بلند صلوات أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله أجمعين واللعن دائم على أعدائهم ومنكر فضائلهم ومناقبهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الحكيم في كتابه بسم الله الرحمن الرحيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إني تارك فيكم الثقلين كتاب الله وعترتي إن تمسكتم بهما لن تضلوا بعدي صلوات اللهم صل على محمد نعرہ تکبیر نعرے بدر سے لگاؤ نہ خوشحالی پروگرام دے نہ کوم مومنانو سے تشریف نہ راوړي او د الله باندې پاتواله کې نن د قرآن او د اهل بیت پروګرام دی کاږي لري نه دی د ماوت والا نری په کار دې کاشکینا باندې په د ماوت نری ووري نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حیدری حسینیت یزیدیت صلوات بر محمد و آل محمد حاضر مجلس تلنا اول نخبلو دغو مشرومان و بچیو اساتید محترم کا تاریخ فیض محمد کا تاسو دویٹو رنجانی کا دا مرائی بالا ټولو مومنانو ته دغه موقع باندې مبارکباد درس کوم او دا دعا کوم پروردګاره لکه څرنګه موږ سترګړو یو کال نه بل کال ترقی کې څنګه څنګه یو کال نه بل ترقی کې امیدوار یم ان شاء الله دین ډیر زیات دمو زړونه دمو ذهنونه قرآن و اهل بیت و نور معرفت سره منور وګرځوي علماء کرام نه معذرت سره ما خو دا کوز ټول حصہ واغلي ما دغه بچیو حوصله افزایي وشي
مومنانو تابعیات وی بلکہ کلدا پروگرام کی ما حقیر و نچیز یو خبر کری و انشاءاللہ کلبیا بلکہ نامی وی نو بکار دی صدر جے کی جے نوی ماشاءاللہ سہادہ پوری 100% نا مومنان متوجہ دی وزب بیام دو مشمان تویم انشاءاللہ کلا بلکال رسیدہ پروگرام کی نولو دے میرا بنیو کو بھی اقبال پلانان میں دلا سو نٹیم کو کوئی کدھا خبر ہے مکلہ لیا دے کہ جلوس کے ماتا نام دے افسوس ہوش ماتا بپاتا نوز دورا زیاد اوڑ کے خاتم کرنے دے کوئی شو سے 50 تھی خدی اوڑ کے کازوز وقتا نوکم آیا کی 50 خد اوڑ کے پلاران ٹولا زیر کے دارے کا افسوس خبر ہے کام سے کام دلکم والدین و زمن و لوڑو قرآنونا خاتم کری دی وکار دی کام سے کام گاہ موجود ہوئے نصب دبو استادان و خدمت کی دارزوگم چاہے دردگی مدرسی استادان دی یا چاہے موت دخلی کی پریمری میڈل ہائی سکول والا استادان دی لوگوں دے میرا بنیوں کو دائیو روحانی پروگرام دے دائیو مذہبی پروگرام دے دادو قرآن و دا اہل بیت پروگرام دے دی کامیابی دو پارا پکاری سے استادان بڑھ چڑھ کر کردار ادا وجہ دے اور بندہ ما آغا حدیث ساقلین زکا عرض کر دا میاشتا بپوئے گی تایلر کبویت صدا کم آئیو میاشتا دا رجب والا میاشتا رجب میاشتا ہم دا قرآن میاشتا ہے رجب میاشتا ہم دا اقرار میاشتا ہے کوئی گودا؟ ہاں کچی رماؤ تلقو میں علماؤنا دا رجب میاشتی پختر ہوگو صدر رجب میاشتی سورہ فضیلت پیغمبر دو فرمید صدر رجب میاشتا دا اللہ میاشتا شعبان میاشتا دما میاشتا رمضان میاشتا دلما دا امت میاشتا اور بیاد پیغمبر فرمید چار رجب میاشتی ایواوری دے روشا ہو ساتا سورہ ایواوری دے روشے رجب میاشتی کے ہو ساتا در انسان کو دا خداو دے متعال خوشنودی حاصل ہے او ہم پورچ امامت و ولایت و فرمی امام حسین کاظم علیہ السلام درود ربانی خان سکا چیرے رجب میاشتے کی چا ایواوری دے روشا ہو ساتلا دے جہنم غورب یو کال فاصلے باندے اور نلیش یو کال فاصلے یو کال کے سارے سورہ سفر کریش اوان مولاد فرمیت دے انسانوں کو جہنم غور یو کال یاری فاصلے باندے لیش او کابیا چاہ دریوری دے روشا ہو ساتلا کوئی گو چاہ کچیری دریوری دے روشا ہو ساتلا نو اوان مولاد فرمیت دے انسانوں باندے بہشت واجب دے مومنانو دیر زیاد فاصل دشپے والا منظورہ رجب میاشتے دعانی روشے وریجی والا دعانی موت کلم دی مفتیح الجنان روانو دیریو عجیبہ فاصل دی رجب میاشتے دا میاشتا ابو میاشتا
دوستانو دا منشی خبر دا سلگت سرگی رجب میاشت کا فضیلت والا رے دا دی فضیلت کی نور اضافہ شوی رے آگا سترگی ننوا کلا دا معصومین و ولادت دے دیکھا نا دے یہ کلا رجب باندے پینجم باولا بیا پینجم رجب باندے دا امام نکی علیہ السلام 13 رجب باندے اولین برج امامت و ولایت امیر المؤمنین علی علیہ السلام 10 رجب باندے دا امام محمد علی علیہ السلام 27 رجب باندے دا الافضل و اشرف سفر و انبیاء محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بیسر بیسر مطلب دا یعنی 27 رجب تاریخ نا پیغمبر اکرم مبارکی سینے بانے وحی پر اتلو شوی دے وحی پر نزل دو شوی دے